अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? बढ़ते अपने नॉवेल की तरफ। जब ज़िंदगी शुरू होगी, और आज जो है इसका दूसरा बाब शुरू होने जा रहा है, जिसका जो उन्वान है अर्श के साए। हम हवा के नर्म नर्म और तेज झोंकों की मानिंद आगे बढ़ रहे थे। इस चलने में कोई मुशक्कत ना थी, बल्कि लुत्फ़ आ रहा था। ना जाने हमने कितना फासला तय किया था कि सौले कहने लगा, अर्श इलाही के साए में मामून इलाका शुरू होने वाला है। वो देखो, आगे फरिश्ते एक हुजूम नजर आ रहा है। उनके पीछे एक बुलंद दरवाज़ा था। यही अंदर दाखिले का दरवाज़ा है। मैंने साले के कहने पर सामने गौर से देखा तो वाकई फरिश्ते और उनके पीछे एक दरवाज़ा नजर आया, मगर ये एक अजीब दरवाज़ा था जो किसी दीवार के बगैर कायम था। यह शायद दीवार गैर मरी थी, क्योंकि दरवाजे के साथ पीछे की सिम्त कुछ नजर नहीं आ रहा था। गोया एक नजर न आने वाला पर्दा था जिसने दरवाजे के पीछे के हर मंजर को ढांप रखा था। ताहम उसकी बात सुनते ही मेरे कदम तेज हो गए और फासले तेजी से घटने लगे। दरवाजा अभी दूर ही था, मगर फरिश्ते वाज़ेह तौर पर नजर आने लगे थे। ये इंतहाई सख्त गिर और बुलंद कामत फरिश्ते थे, जिनके हाथ में आग के कोड़े देखकर मैं घबरा गया। मैंने सालेह का हाथ मजबूती से पकड़कर उसे रोकते हुए कहा, तुम गालबन गलत सिमत जा रहे हो, ये तो अजाब के फरिश्ते लगते हैं। चलते रहो, उसने रुके बगैर जवाब दिया। नाचार मुझे इसके पीछे जाना पड़ा। ताहम मैंने इतना एहतमाम कर लिया कि उससे 2 कदम पीछे रहकर चलने लगा, ताकि अगर पलट के भागने की नौबत आए तो मैं इससे आगे ही हूँ। साले को मेरे एहसासात का अंदाज़ा हो चुका था। उसने वजाहत करनी ज़रूरी समझी, ये बेशक अज़ाब ही के फरिश्ते हैं। मैंने उसकी बात दरमियान से अचक करके कहा, और यहाँ इसलिए खड़े हैं कि आगे जाने से कबल मेरी पिटाई करके मेरे गुनाह झाड़ें। वो मेरी बात सुनकर बेइख्तियार हंसने लगा और बोला, देखो, अगर पिटाई होनी है तो तुम्हारा भागना मुफीद साबित नहीं होगा। कोई शख्स इन फरिश्तों की रफ्तार और ताकत का मुकाबला नहीं कर सकता। वैसे तुम्हारी इत्तला के लिए अर्ज है कि ये तुम्हारे लिए यहाँ नहीं खड़े, बल्कि ये इसलिए खड़े हैं कि खुदा का कोई मुजरिम अगर इस सिमत आने की कोशिश करे तो उसे इतना मारें कि वो दोबारा इस तरफ आने की हिम्मत ना करे। हमारे करीब पहुंचने से कबल ही उन्होंने 2 हिस्सों में बढ़कर हमारे लिए एक रास्ता बना दिया। अज़राए इनायत उन्होंने ये एहतमाम भी कर दिया कि कोड़ों को अपने पीछे कर लिया। मेरा ख्याल था कि वो हमें देखकर मुस्कराएंगे और इजहार मुसरत करेंगे, मगर कोशिश के बावजूद उनके चेहरे पर कोई मुस्कुराहट तलाश ना कर सका। सौले कहने लगा, उनकी मौजूदगी का एक मुकद्दस तुम्हें अल्लाह की उस नेमत का एहसास दिलाना है कि किस किस्म के फरिश्तों से तुम्हें बचा लिया गया है। बेइख्तियार मेरी ज़बान से कलमा शुक्र हम अदा हो गया। उनके बीच से गुजर कर हम दरवाजे के करीब पहुंचे तो वो खुद ब खुद खुल गया। उसके खुलते ही मेरी नज़रों के सामने एक फिजा मुकाम आ गया। यहाँ से वो इलाका शुरू हुआ था जहाँ अर्श इलाही की रहमतें साया फगन थी। रूह तक उतर जाने वाली ठंडी हवाएं और मुसव्वरे कुन खुशबू छूने लगी थी। हम दरवाजे से अंदर दाखिल हुए थे तो देखा कि दूर तक फरिश्ते कतार दर कतार खड़े थे। उनके चेहरे बेहद दिलकश थे और इससे कहीं ज़्यादा खूबसूरत मुस्कुराहट उनके चेहरे पर मौजूद थी। ये हाथ बांधे मुअद्दब अंदाज में खड़े थे। हम जैसे ही उनके बीच से गुजरे, दुआ सलाम और खुश आमदीद के अल्फाज से हमारा खैर मुकद्दम शुरू हो गया। उनके रवैये और अल्फाज की तासीर मेरी रूह की गहराइयों में उतर रही थी, और उनके वजूद से उठने वाली खुशबुएं मेरे एहसासात को सरशार कर रही थी। यहाँ दाखिल होते ही मुझे ये महसूस हुआ कि मेरे अंदर कोई गैर मामूली तब्दीली आई है, लेकिन उस वक्त मेरी सारी तवज्जो फरिश्तों
اور یہاں کے دلکش ماحول کی طرف تھی، اس لیے میں نے زیادہ توجہ نہیں دے سکا کہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے۔ میں اس کیفیت کو بس یہاں کے ماحول کا اثر سمجھا۔ چلتے چلتے مجھے خیال آیا تو میں نے صالح کے کان میں سرگوشی کی، یار یہ تو ٹھیک ہے کہ یہ لوگ مجھے کوئی نجات یافتہ شخص مان کر میرا استقبال کر رہے ہیں، لیکن یہاں میری ذاتی واقفیت تو نہیں۔ کیا یہاں تمہارا کوئی واقف ہے؟ میری بات سن کر صالح ہنستے ہوئے بولا، عبداللہ، آج ہر شخص اپنی پیشانی سے پہچانا جائے گا کہ وہ کون ہے۔ تمہیں علم نہیں، مگر تمہارا پورا تعارف تمہاری پیشانی پر درج ہے۔ تم دیکھتے جاؤ آگے کیا ہوتا ہے۔ قطار کے اختتام پر کھڑا ایک وجیہ فرشتہ جو اپنے انداز سے ان سب کا سردار معلوم ہوتا تھا، میرے پاس آیا اور میرا نام لے کر اس نے مجھے سلام کیا۔ میں نے سلام کا جواب دیا، پھر وہ بہت نرمی اور محبت سے بولا، ہمیشہ باقی رہنے والی کامیابی مبارک ہو۔ میں نے جواب میں شکر ادا کیا ہی تھا کہ دوبارہ بولا، کیا آپ آئینہ دیکھنا پسند کریں گے؟ میری سمجھ میں نہیں آیا کہ اس نے یہ بات مذاق میں کہی تھی یا سنجیدگی سے، کیونکہ اس وقت آئینہ دیکھنے کا کوئی معقول وجہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ تاہم اس نے میرے جواب کا انتظار نہیں کیا، ایک فرشتے کو اشارہ کیا اور اگلے ہی لمحے میرے سامنے ایک قدم آدم آئینہ تھا۔ میں نے اس آئینے کو دیکھا اور مجھے یقین ہو گیا کہ اس نے میرے ساتھ مذاق کیا تھا، کیونکہ یہ آئینہ نہیں بلکہ ایک انتہائی خوبصورت اور زندگی سے بھرپور پینٹنگ تھی، جس میں ایک خوبصورت نوجوان بلکہ شہزادہ شاہانہ لباس زیب تن کیے کھڑا تھا۔ یہ تصویر کسی بھی اعتبار سے تصویر نہیں لگ رہی تھی، بلکہ یوں محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے آئینے کے سامنے کوئی انسان زندہ کھڑا ہوا ہے۔ میں نے اس فرشتے کی طرف دیکھا اور مسکرا کر کہا، آپ اچھا مذاق کرتے ہیں، مگر پینٹنگ اس سے زیادہ اچھی کرتے ہیں۔ مصور تو آپ ہی ہیں معلوم ہوتے ہیں، لیکن اس میں ماڈل کون ہے؟ فرشتے نے انتہائی سنجیدگی سے میری بات کا جواب دیا، پینٹر تو المصور یعنی مالک ذوالجلال ہے، البتہ ماڈل آپ ہیں۔ اس کے بعد اس نے صالح کو اشارہ کیا، وہ میرے قریب آیا اور میرا سر گھما کر دوبارہ پینٹنگ کی طرف کر دیا۔ اس دفعہ پینٹنگ میں اس نوجوان کے ساتھ صالح بھی نظر آ رہا تھا۔ میں حیرت سے کبھی صالح کو دیکھتا اور کبھی آئینے میں کھڑے دوسرے شخص کو، جس کے بارے میں ان دونوں کا متفقہ رائے یہ تھی کہ میں ہی تھا، مگر یہ میں نے تو نہیں۔ میں نے بلند آواز سے کہا۔ جواب میں صالح نے مصرع پڑھ دیا، اے جان جہاں، یہ کوئی تم سا ہے کہ تم ہو، لیکن یہ کیسے ممکن ہے؟ میں تو ایک برا شخص تھا اور جوانی میں بھی کم از کم ایسا نہیں تھا۔ اس دفعہ میری بات کا جواب فرشتے نے دیا، آپ ناممکنات کی دنیا سے ممکنات کی دنیا میں آ گئے ہیں، آپ انسان کی دنیا سے خدا کی دنیا میں آ گئے ہیں۔ آج ہر شخص ویسا نہیں دکھائی دے گا جیسے وہ دنیا میں دوسرے انسانوں کو نظر آتا تھا، بلکہ آج ہر شخص ویسا نظر آئے گا جیسے وہ اپنے مالک کو نظر آتا تھا، اور مالک کی نظر میں انسانوں کی صورت گری اور ان کے گوشت پوست پر نہیں، بلکہ ان کے ایمان و اخلاق اور اعمال کی بنیاد پر ہوتی ہے۔ آپ اسے دنیا میں جیسے لگتے تھے ویسا ہی آج اس نے آپ کو بنا دیا ہے، ویسے یہ عارضی انتظام ہے۔ آپ کا فیصلہ کن شخصیت اس وقت سامنے آئے گی جب جنت میں آپ کے درجات کا فیصلہ حتمی پر ہوگا۔ سردستے تو آپ آگے جائیں گے، بہت سے لوگ آپ کو انتظار کر رہے ہیں۔ تو آج ہم نے جو ہے دوسرا باب پڑھا، اور آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے جب زندگی جو ہے ہماری شروع ہوگی، جسے ہم کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد کی جو زندگی شروع ہوگی، اور اگر دنیا میں اگر ہم اچھے کام کریں گے، لوگوں کے ساتھ بھلائی کریں گے، لوگوں کے ساتھ جو ہے لوگوں کے لیے آسانی والا معاملہ کریں گے، ٹھیک ہے، اپنے والدین کی عزت کریں گے، اور
جن احکامات کا اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو حکم دیا ہے ہم اس پر اتریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں ہمارے لیے آخرت بھی آسان ہوگی اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں جنت بھی عطا کرے گا۔ تو یہ بیسیکلی یہ جو کتاب ہے اس کتاب کے اندر جو ہے ایک اس کی صرف منظر کشی کی گئی ہے۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم جو ہے لوگوں کے حق میں بہتر ہوں اور کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ کے ہر احکامات کو پورا کریں۔ تو انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔